बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तमारी सिराया प्रोग्राम बहरान क्लिनिक ऐं डॉक्टर फारूक डालपुर। प्रोग्राम की शुरुआत शाह लतीफ़ साईं जे अमर सिट सां कंदासीं त अघाई सघा थिया जे वेठा बटवेजनि। व्यूअर्स, अॼोके प्रोग्राम में असां डिस्कस कंदासीं छाकाणि त अॼोके ॾींहुं 14 नवंबर ते पूरी दुनिया में वर्ल्ड डायबिटीज़ डे सेलिब्रेट कयो पियो वञे ऐं हिन डे खे सेलिब्रेट करण जो मक़सदु ई इहो आहे त जेका जागृत आहे या जेका अवेयरनेस आहे उहा उन्हनि आवाम ताईं पहुचाइण जी ज़रूरत आहे जेके हिन वक़्तु डायबिटीज़ जो शिकार आहिनि ऐं जेके प्री डायबिटिक आहिनि यानी डायबिटीज़ ॾांहुं वधी रहिया आहिनि। डायबिटीज़ बुनियादी तौर ते हिकिड़ी अहिड़ी बीमारी आहे जंहिंजे करे जेकी कॉम्प्लिकेशन्स थियनि थियूं उहो उन जूं जेके इनसे अलामतूं जेके इनसे उहे वधीक ख़तरनाक आहिनि। जेकॾहिं असां डायबिटीज़ खे कंट्रोल नथा करे सघूं त पोइ उन्हनि कॉम्प्लिकेशन्स जो शिकार थियणु शुरू थियूं था ऐं उन्हनि कॉम्प्लिकेशन्स में जेकॾहिं असां उन जो शिकार थी था वञूं त पोइ इलाही सारा प्रॉब्लम्स, इलाही सारा मसइला, इलाही सारियूं ॿियूं बीमारियूं आहिनि जेके इन जो असरअंदाज़ थियनि थियूं। डायबिटीज़ जो जेकॾहिं असां ॾिसूं था पाकिस्तान में सूरत हाल त इन जो इंसिडेंस जेको आहे उहो ॾींहों ॾींहुं वधंदो थो वञे। जेतोणीकि हिन जी अवेयरनेस जे लाइ ॾींहं सेलिब्रेट कया था वञनि, अवेयरनेस बि ॾिनी थी वञे, जागृता जो जेको सिलसिलो आहे उहो शुरू थियल आहे, तंहिंजे बावजूद बि डायबिटीज़ जो इंसिडेंस जेके वाक़ियात आहिनि उहे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में अञा ताईं वधी रहिया आहिनि। डायबिटीज़ बुनियादी तौर ते हिकिड़ी अहिड़ी बीमारी आहे जंहिंखे कंट्रोल करे सघिजे थो। जेकॾहिं असां कुझु ज़िंदगीअ जा एहतियात पंहिंजी ज़िंदगीअ में शामिलु कयूं त डायबिटीज़ खां बहितर तरीक़े सां असां पाण खे बचाए सघूं था। हाणे उहे एहतियात कहिड़ा आहिनि ऐं उन्हनि एहतियातनि ते अमल करण लाइ असांखे कहिड़ा स्टेप्स, कहिड़ा क़दम खणण जी ज़रूरत आहे, अॼु इन हवाले सां गुफ़्तगू कंदासीं। ऐं हिन साल जेको वर्ल्ड डायबिटीज़ डे, इंटरनेशनल वर्ल्ड डायबिटीज़ डे सेलिब्रेट थिए पियो, उन हवाले सां डिस्कस कंदासीं त कॾहिं खां इहो डे जेको आहे सो सेलिब्रेट थिए पियो ऐं इन खे सेलिब्रेट करण जा जेके अहम मक़सद आहिनि उहे कहिड़ा आहिनि ऐं इन्हनि मक़सदनि में केतिरे हद ताईं ही डेज़ सेलिब्रेट करण सां कामयाबी असांखे हासिलु थी रही आहे या ईंदड़ वक़्त में थी सघे थी। अॼोके प्रोग्राम में गुफ़्तगू करण जे लाइ जेका महिमान शख़्सियत आहे उनजो तारुफ़ तव्हां सां कराए छॾिया। असां सां गॾु आहिनि डॉक्टर मोहम्मद सलीम ख़ान। डॉक्टर मोहम्मद सलीम ख़ान कंसल्टेंट फिज़िशियन एंड एंडोक्राइनोलॉजिस्ट आहिनि ऐं जेसि ताईं मुंहिंजी इंफॉर्मेशन आहे, मुंहिंजी नॉलेज आहे त हिन वक़्तु हैदराबाद में ही अकेला ई एंडोक्राइनोलॉजिस्ट आहिनि जेके हैदराबाद ऐं बाक़ी इंटीरियर सिंध खे लुक आफ्टर कनि पिया। कराची में त थी सघे थो कुझु एंडोक्राइनोलॉजिस्ट हुजनि, पर हैदराबाद में ही वाहिद एंडोक्राइनोलॉजिस्ट आहिनि जेके न सिर्फ़ु हैदराबाद बल्कि हैदराबाद जे कराची खे छॾे बाक़ी सॼी सिंध खे ही ॾिसी रहिया आहिनि। सो इन्हनि सां आज गुफ्तगू कंदासीं डायबिटीज़ के हवाले से। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप हमारे साथ हैं और आज के इस इंटरनेशनल डे के हवाले से हम आपसे गुफ्तगू करेंगे। मुझे सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि ये जो डे हम सेलिब्रेट करते हैं इसका जो अहम मकसद है वो क्या है, नंबर वन। नंबर टू, कब से हम ये सेलिब्रेट कर रहे हैं और इसको सेलिब्रेट करने से हम कितनी अवेयरनेस लोगों तक पहुंचा सकें? बहुत शुक्रिया डॉक्टर फारूक साहब आपका और मेहरान टीवी का जो कि मुझे इस खुसूसी दिन के मौके पे इनवाइट किया और एक बहुत ही ज़रूरी टॉपिक पे बात करने का मौका दिया। जैसे आपने फरमाया कि दुनिया भर में 14 नवंबर को डायबिटीज़ यानी शुगर का आलमी दिन मनाया जाता है और जिसका मकसद भी हमें आवाम तक आगाही पहुंचाना है। इस दिन को जो मुंतखब किया गया है वो जिन लोगों ने इंसुलिन आज से 100 साल पहले दरियाफ़्त की थी उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए ये दिन मनाया गया था, जो कि कैनेडियन मिस्टर चार्ल्स थे, एक दूसरे उनके साथ को ऑथर थे मिस्टर बेस्ट, जिन्होंने 100 साल पहले इंसुलिन दरियाफ़्त की थी और जिनका सालगिरह 14 नवंबर को थी। तो यूनाइटेड नेशन ने, अक़वाम मुत्तहिदा ने 2006 में इस दिन को मनाने का ऐलान किया था करारदाद मंजूर करने के बाद, और हर साल 14 नवंबर को डायबिटीज़ यानी शुगर का आलमी दिन मना के उनको खराज तहसीन पेश किया जाता है
جن کے بارے میں آج ہم یہاں بیٹھ کے ڈسکس کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایک ایسی دریافت کی تھی جس کی دریافت آنے سے دنیا بھر میں لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کی زندگیاں بچ گئیں. ورنہ آج سے 100 سال پہلے اگر کوئی شخص جس کو انسولین کی ضرورت ہے یا ٹائپ 1 ڈائبٹیز جو کہ انسولین کے بغیر نہیں رہ سکتے تھے، وہ لوگ وفات کر جاتے تھے انسولین نہ ہونے کی وجہ سے. ٹھیک. تو آج کے دن کے حوالے سے ہم بھی ان آتھرز کو کہ جنہوں نے یہ انوینٹ کیا تھا ان کو ہم بھی اس پلیٹ فارم سے خراج تحسین ہم بھی پیش کرتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ ہم اس پہ ڈسکس تو کریں گے کہ یہ کس طرح کی بیماری ہے، اس میں کیا ہوتا ہے، کیا اس کی علامات ہیں اور اس کے کمپلیکیشنز کیا ہیں، کس طرح سے ہم اس بیماری سے بچ سکتے ہیں اور اس کے علاج میں ہمیں کس چیز کی ضرورت پڑتی ہے. لیکن اس سے پہلے میں یہ چاہوں گا کہ یہ بتائیے گا کہ پوری دنیا کی جو اس وقت صورتحال ہے، اسٹیٹکس ہیں، اس کے حوالے سے بھی ہمیں بتائیے گا اور پاکستان میں بھی بتائیے گا کہ یہ مرض بڑھا ہے یا کم ہوا ہے. اچھا دیکھیے، مرض تو بڑھا نہیں ہے، مرض تو تیزی سے بڑھتا چلا جا رہا ہے. خاص طور پہ پاکستان کی اگر میں بات کروں تو پاکستان آج سے کچھ سالوں پہلے تو تیسرے نمبر پہ ذکر کیا جا رہا تھا، لیکن جو ریسنٹ ڈیٹا ہے اس کے مطابق پریویلنس کے لحاظ سے، یعنی کہ پاکستان کی آبادی کے لحاظ سے اور دنیا کی جو اسٹیٹس ہیں اس کے مطابق پاکستان ابھی نمبر 1 پر ہے شوگر کے پھیلاؤ میں. یعنی کہ شوگر کے مریضوں کی تعداد جس تیزی سے بڑھ رہی ہے دنیا میں، پاکستان سب سے پہلے پر آ چکا ہے. اس کے بعد پھر باقی ممالک ہیں جس میں ہمارے پاس شامل ہے بھارت اور اس کے بعد چائنا، جو کہ دوسرے اور تیسرے نمبر پر آتے ہیں. اوورآل دنیا میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر یہی تعداد اسی تیزی سے بڑھتی رہی تو شاید 2045 تک یہ دنیا بھر میں اس کی تعداد شاید 600 ملین پیپلز تک پہنچ جائے گی. اور پاکستان میں اب تک ایک اندازے کے مطابق کم و بیش تقریباً 3 کروڑ سے زیادہ لوگ شوگر کا شکار ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ایک سروے کے مطابق کہا جاتا ہے، بٹ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایسے کافی لوگ ہیں جن کو ابھی تک اپنی شوگر کے بارے میں اندازہ ہی نہیں کہ شاید ان کو شوگر ہے بھی یا نہیں، کیونکہ انہوں نے کبھی شوگر ہی چیک نہیں کروائی ہے. ٹھیک. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو اسٹیٹکس ہیں اور جو رجسٹر کیسز کی ہم اگر بات کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آلموسٹ ہر 8 میں سے ایک ہر 4 میں سے ایک شخص ہر 4 میں سے ایک شخص اور جب پہلے نمبر جب آ چکا ہے تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید ہر 3 میں سے ایک شخص پاکستان میں شوگر کا مریض ہے. اچھا اب مجھے تھوڑا سا اس کے حوالے سے بتائیے کہ یہ شوگر ہے کیا چیز اور کب ہم سمجھیں کہ یہ ڈائبٹیز کا شکار ہو گیا. شوگر کو اگر عام زبان میں کہا جائے تو یہ جسم میں خون میں چینی کی مقدار یعنی شکر کی مقدار ضرورت سے زیادہ ہو جانے کو کہا جاتا ہے. ٹھیک. دو بنیادی خون میں شکر کی یعنی شوگر کی مقدار آلریڈی موجود ہے. بالکل. اگر وہ مٹھاس اس سے بڑھ جائے تو پھر ہم اسے کہتے ہیں کہ یہ ڈائبٹیز یہ شوگر کا مریض ہو چکا ہے. ٹھیک. اس کی وجوہات 2 ہوتی ہیں. ایک تو ہمارے جسم کے اندر جو انسولین ہوتی ہے اگر وہ صحیح طریقے سے کام نہ کرے یا اگر انسولین صحیح طریقے سے نہ بنے تو انسان شوگر کا مریض بن جاتا ہے. ٹھیک. اچھا اگر انسولین صحیح طریقے سے کام نہ کرے تو اس کی بنیادی وجہ ہمارا وزن کا زیادہ ہونا. جب وزن کسی شخص کا زیادہ ہوتا ہے اس کے قد کے مطابق تو اس کے جسم میں انسولین صحیح طریقے سے کام نہیں کرتی اور انسولین کا کام ہوتا ہے کہ وہ ہمارے جسم کے اندر شوگر کو دوسرے اعضاء تک آرگنز تک پہنچاتا ہے. تو جب کوئی شخص وزن کی زیادتی کا شکار ہوتا ہے تو اس کو شوگر ہو سکتی ہے ٹائپ 2. اور دوسری شوگر ہوتی ہے جس میں انسان کے اپنے جسم کی انسولین صحیح طریقے سے کام نہیں کرتی اور وہ اکثر بچوں میں ہوتی ہے. یعنی کہ چھوٹے بچے کوئی 8 سال 10 سال 12 سال 15 سال کی عمر میں شوگر کا شکار ہو جاتے تو عموماً 90% وہ بچے ہوتے ہیں جن میں انسولین ہی نہیں بنتی اور وہ بچے ساری عمر انسولین کے اوپر ہی اپنی لائف اسٹائل گزارتے ہیں. ٹھیک ہے. مجھے ایک چھوٹی سی بریک کے لیے کہا جا رہا ہے اور بریک کی جب بعد واپس جب ہم آئیں گے تو یہ ضرور سوال ہوگا جو باڈی شوگر بناتی ہے اس میں سے کون سا وہ آرگن ہے جو شوگر بناتا ہے اور پھر وہ کیوں کام کرنا چھوڑ دیتا ہے کہ وہ شوگر نہیں بنتی. ویئرس پروگرام انلی سائی کا جلدی تم اٹھو سسا کر رہے. ویلکم بیک ویورز. پروگرام میں ننڈی سائی کھا ॿियो दफ़ो ॿीहर हाज़िर आहियूं ऐं असां सां गॾु आहिनि डॉक्टर मोहम्मद सलीम ख़ान, पाण कंसल्टेंट फिज़िशियन ऐं एंडोक्राइनोलॉजिस्ट आहिनि, हैदराबाद में कमु कनि था.
ڈاکٹر صاحب بریک سے پہلے جس طرح سے میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہمیں یہ بتائیے گا کہ جسم کا کون سا عضو ہے جو یہ ہماری انسولین بناتا ہے نمبر 1، اور کیا ہو جاتا ہے کہ انسولین بننا بند ہو جاتی ہے؟ اچھا دیکھیں، جو انسان کے جسم میں ایک آرگن جس کو ہم کہتے ہیں عام زبان میں اعضا، جس کو پینکریاز کا نام کہا جاتا ہے، لبلبا کہا جاتا ہے جسے، اور اس کا کام ہوتا ہے کچھ ہارمونز بنانا. تو انسولین بھی ایک ہارمون ہے جو کہ لبلبے سے بنتا ہے، اور اس انسولین کی جو پروڈکشن یا اس کا بننا ہمیں جسم میں شوگر کے کنٹرول کے لیے مدد کرتا ہے. اچھا، اگر انسولین خدا نہ خواستہ کسی بھی وجہ سے کم بنے، چاہے وہ کسی آپریشن کی وجہ سے ڈیمیج ہو جائے، یا کسی بھی شعاؤں کی وجہ سے کوئی ایسا علاج کسی نے کرایا جس کی شعاؤں نے لبلبے کو ڈیمیج کیا ہے، یا قدرتی طور پہ انسان کا جسم کا قوت اعضا یعنی کہ قوت مدافعت وہ اس کے پر اٹیک کر دیتا ہے، تو لبلبا یعنی پینکریاز کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، اور انسان جو ہے اس کے جسم میں انسولین صحیح طریقے سے نہیں بنتی، جس کی وجہ سے وہ مریض شوگر کا شکار ہو جاتا ہے. دوسری صورتحال میں کیا ہوتا ہے کہ جو لبلبا جو کہ پینکریاز ہے انسولین تو بنا رہا ہوتا ہے، لیکن وہ اپنے کام صحیح طریقے سے انجام نہیں دیتا، یعنی کہ وہ انسولین آگے بن تو رہی ہے، آگے شوگر کو بھی لے کے جا رہی ہے، لیکن جس جگہ وہاں پہنچنا ہے اسے، وہاں تک اس کا کام میں مداخلت ہو رہی ہے. اس لیے کہ میں نے پہلے ذکر کیا، وہ مداخلت کس وجہ سے ہو سکتی ہے؟ موٹاپے کی وجہ سے، ضرورت سے زیادہ کھانا کھانے کی وجہ سے، بد پرہیزی کی وجہ سے، یا ورزش نہ کرنے کی وجہ سے. یہ وہ دو چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہم اکثر مریضوں کو دیکھتے ہیں کہ جو شوگر کا شکار ہو جاتے ہیں. ٹھیک. اچھا، چونکہ کچھ علامات کا آپ نے ذکر کر دیا، مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا باقی علامات اس کے علاوہ کیا ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ کوئی بھی مریض جو ہے وہ ڈائبٹیز یا شوگر کا مریض ہو چکا ہے، یا کوئی ایسی چیز جس سے وہ پتہ لگ جائے کسی بھی عام آدمی کو کہ وہ شوگر کا مریض بننے جا رہا ہے؟ بالکل. دیکھیں، یہ بہت ہی ضروری سوال ہے، اور اکثر یہی سوال کیا جاتا ہے کہ میں اپنا شوگر کا ٹیسٹ کب کرواؤں، کون سی ایسی علامات میرے اندر ہیں تو میں شوگر کا چیک اپ کرواؤں. آج سے کچھ سالوں پہلے کہا جاتا تھا جو شخص 50 سال کی عمر تک پہنچ جائے تو اس کو شوگر ہو سکتی ہے. پھر بعد میں نئی ریسرچ ہوئی، کہا گیا کہ 40 سال تک کی عمر تک پہنچنے کے بعد شوگر چیک کرنی چاہیے. لیکن جس تیزی سے شوگر کا پھیلاؤ ہو رہا ہے، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کسی بھی علامات کا انتظار نہ کریں، اور اگر آپ کی عمر 30 یا 35 سال تک پہنچ جائے، آپ کے خاندان میں شوگر ہے یا نہیں ہے، آپ کو پیشاب زیادہ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا، آپ نے شوگر ضرور چیک کرنی ہے اگر آپ کی عمر 35 سال تک یا 30 سال تک پہنچ چکی ہے. اگر علامات کی بات کی جائے تو علامات اس وقت عموماً ظاہر ہوتی ہیں جب انسان کے جسم میں شوگر کی مقدار 200 یا 250 ملی گرام بر ڈیسی لیٹر سے زیادہ ہو جاتی ہے. ان علامات میں شامل ہوتا ہے آنکھوں کے آگے دھندلا پن ہونا، چڑچڑاپن ہونا، سستی، تھکاوٹ کا ہو جانا، جسم میں درد کا ہو جانا، پیشاب کا زیادہ آنا، بھوک کا زیادہ لگنا، پیاس کا زیادہ لگنا، زبان کا خشک ہونا. اور اگر یہ کنٹرول یا یہ لیول اسی طریقے سے رہا تو ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر مریض ایمرجنسی میں دل کے دورے کی شکایت کی وجہ سے داخل ہوتے ہیں، یا فالج کے اٹیک کے ساتھ جب داخل ہوتے ہیں تو اس موقع پہ پتہ لگتا ہے کہ اس کو تو شوگر کی بیماری تھی جس کے بعد ان کو یہ سارا اٹیک ہوا ہے. تو اس لیے سب سے بہتر ہے ہمارے جو بھی لوگ سننے والے ہیں تو ان کو چاہیے کہ اپنی شوگر کا انتظار نہ کریں کہ علامات ظاہر ہوں. اگر وہ 30 سال یا 35 سال کی عمر تک پہنچ چکے ہیں تو کم از کم سال میں ایک دفعہ اپنی فاسٹنگ شوگر ضرور چیک کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا 3 مہینے والا جو ٹیسٹ ہوتا ہے جس کو ہم HbA1c کہتے ہیں وہ ٹیسٹ ضرور کرا کے اپنے آپ کو کنفرم کریں کہ آپ کو شوگر کی بیماری نہیں ہے. ڈاکٹر سلیم، مجھے یہ بتائیے گا کہ کسی فیملی میں اگر یہ شوگر کا مرض ہے تو کتنے چانسز ہیں کہ اس کے آف اسپرنگ یا ان کی اولاد میں یہ شوگر کا مرض ان کی طرف سے آئے؟ بالکل. اچھا دیکھیں، جو فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز ہوتے ہیں، یعنی کہ اگر کسی کے بہن بھائی کو یا والدین کو شوگر کی بیماری ہے تو آپ یہ سمجھیں کہ 60% to 70% چانسز ہیں کہ ان کو بھی شوگر ہو سکتی ہے ٹائپ 2 ڈائبٹیز. ٹائپ 2 ڈائبٹیز کی اگر میں بات کروں جو کہ بد پرہیزی کی وجہ سے، موٹاپے کی وجہ سے ہوتی ہے. جو دوسری شوگر جس کے بارے میں ہم بار بار بات کر رہے ہیں جو کہ جسم میں انسولین نہ ہونے کی وجہ سے ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں ٹائپ 1 ڈائبٹیز. اس میں پھر خاندان میں کسی کو شوگر نہیں ہوتی، وہ بچوں کو کسی بھی عمر میں ہو جاتی ہے،
اور ان کی جو ہسٹری میں سب سے ضروری جو چیز ہوتی ہے کہ ان کے خاندان میں 90% لوگوں کو شوگر ہی نہیں ہوتی ہے، اور والدین اسی پریشانی کے ساتھ ہمارے پاس آتے ہیں کہ ہمارے خاندان میں دادا دادی والد والدہ کسی کو بھی شوگر نہیں تھی اور ہمارے بچوں کو شوگر ہو گئی ہے۔ تو جو ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہوتا ہے اس کا موروثی سے کوئی تعلق نہیں، اس کا خاندان سے کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن ٹائپ 2 ڈائبٹیز میں اکثر و بیشتر 50 سے 60% یا اس سے بھی زیادہ چانسز ہیں کہ بچوں کو شوگر ہو سکتی ہے اگر بچے بد پرہیزی کریں گے تو۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ جو ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہے وہ اس کا پتہ کب لگ جاتا ہے؟ یعنی بچہ اگر پیدا ہو اور وہ انسولن کے بغیر وہ چلتا رہے تو کب تک وہ چل سکتا ہے، اور کب یہ اس میں علامات یہ ظاہر ہوتی ہیں کہ اب یہ ٹائپ 1 ڈائبٹیز؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب، یہ تو بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا سوال ہے کہ جس پہ تو آج کل تحقیق بھی ہو رہی ہے، اور آج کل ہم سننے میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایسی انسولینز آ گئی ہیں، ویکسینز آ گئی ہیں جو کہ شوگر کو ختم کر دیتی ہیں۔ تو جو ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہے جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ جو بچوں کو ہوتی ہے، اس کی علامات جب ظاہر ہوتی ہیں وہ 3 سے 6 مہینے کے اندر اندر ظاہر ہوتی ہیں، اور اس کی علامات بہت تیزی سے بچوں میں ظاہر ہوتی ہیں۔ یعنی کہ ایک بچہ جو کہ بالکل نارمل ہوتا ہے، نارمل اسکول گوئنگ، نارمل ہیلدی اس کا لائف اسٹائل ہوتا ہے، سڈنلی بچوں کا تیزی سے وزن کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، بہت زیادہ بھوک کی شکایت کرتا ہے، بار بار واش روم جانے کی شکایت کرتا ہے، اسکول میں ٹیچرز نوٹ کرتے ہیں کہ بچہ بار بار واش روم جانے کی تکلیف کی شکایت کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ اس کو پیاس زیادہ لگ رہی ہے اور وزن تیزی سے اس کا کم ہوتا ہے۔ یہ وہ علامات ہوتی ہیں جو کہ اکثر جب بچے میں نوٹ کی جائیں والدین کی طرف سے تو سب سے پہلے ان کی شوگر کا ٹیسٹ ضرور کیا جانا چاہیے، کیونکہ ایسے بچے اگر مستقل 2-3 مہینے تک اسی علامات سے گزرتے ہیں تو وہ ایک ایمرجنسی صورتحال میں داخل ہو سکتے ہیں جس کو کہتے ہیں ڈائبیٹک کیٹوایسیڈوسس، یعنی کہ ایسے بچے آپ کو کسی بھی وقت ایمرجنسی میں لے کے جانے پڑ سکتے ہیں ہائی شوگرز کی وجہ سے، اور ان کی شوگر کبھی 400 یا 500 تک بھی چلی جاتی ہے۔ تو بدقسمتی سے اس کی جو علامات ہیں وہ کوئی لمبے عرصے تک نہیں رہتی ہیں، ودن 3 منتھس 4 منتھس ہمارے پاس یہ بچے کلینکس پر وزٹ کرتے ہیں یا ایمرجنسی پر آتے ہیں۔ اور ابھی جو ایک جس کی ویکسین کا میں نے ذکر کیا جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے وہ بھی انہی بچوں کے لیے بنائی جا رہی ہے، جس پہ کام کیا جا رہا ہے۔ پاکستان میں ابھی تک تو یہ اویلیبل نہیں ہے، لیکن یہ ایک مس کانسیپٹ میں چاہوں گا کہ لوگوں کا بھی کلیئر ہونا چاہیے کہ وہ ایسی ویکسین یا وہ کوئی انسولین ایسی نہیں ہے جو کہ شوگر ختم کر دیتی ہے۔ اس کا بنیادی طور پہ کام ہوتا ہے کہ وہ ٹیسٹ کرتے ہیں، جو کہ امریکہ میں بچوں کے ٹیسٹ کرتے ہیں کہ اگر یہ بچے شوگر کا شکار ہو سکتے ہیں، ان کے جسم میں اینٹی باڈیز چیک کرتے ہیں وہ کہ کیا یہ بچے ایسے تو نہیں ہیں کہ ان کے جسم میں اینٹی باڈیز موجود ہیں اور یہ ان بچوں کو شوگر کرا سکتی ہے۔ تو وہاں پر امریکہ میں وہ بچوں کا ٹیسٹ کرتے ہیں، اگر وہ بچے جو پازیٹیو ہوتے ہیں اس اینٹی باڈیز کے، ان کو یہ ویکسین کے طور پہ یا یہ انجیکشن لگا دیا جاتا ہے، جس انجیکشن سے ان بچوں کو فائدہ یہ ہو جاتا ہے کہ اگر اس بچے کو 6 سال کے بعد شوگر ہونی ہے ٹائپ 1 ڈائبٹیز، تو وہ اس کا دورانیہ بڑھا کے، یعنی کہ اگر 6 سال کے بعد ہونی تو وہ 8 سال یا 10 سال کے بعد اس کو شوگر کا دورانیہ بڑھاتے، لیکن ختم نہیں ہوتی ان کی شوگر۔ اچھا، مطلب یہ کانسیپٹ ابھی تک تو کلیئر ہے کہ یہ شوگر ختم ہونے والی جو ہے وہ مرض نہیں ہے، ہاں اس پہ کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ ٹائپ 1 ڈائبٹیز کے بارے میں کہوں تو یہ تو ختم نہیں ہو سکتی۔ اگر میں بات کروں ٹائپ 2 ڈائبٹیز یعنی کہ جو شوگر اکثر و بیشتر موٹاپے کی وجہ سے ہوتی ہے، بد پرہیزی کی وجہ سے ہو سکتی ہے، ہاں وہ ختم ہو سکتی ہے، وہ ختم ضرور ہو سکتی ہے اگر کوئی ایسا شخص جس کو 3 سال یا 4 سال سے شوگر ہے، اس کا وزن بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ بد پرہیزی ہے، وہ ورزش نہیں کرتا، تو ان لوگوں کے لیے تو بالکل ایک ایسا موقع ہے کہ وہ اس چند سالوں میں اپنی لائف اسٹائل کو چینج کر کے شوگر کو ختم کر سکتے ہیں، یعنی ریورس کر سکتے ہیں اپنی ڈائبٹیز کو۔ مطلب یہ جو ہم سیڈنٹری لائف گزار رہے ہیں اس کو ہم نے چینج کرنا پڑے گا، لیکن ایک لفظ آپ بار بار بول رہے ہیں کہ بد پرہیزی اگر کی تو اس بد پرہیزی میں کیا کیا چیزیں ہیں جو بد پرہیزی میں شمار کرتے ہیں کہ جو بد پرہیزی کی جائے تو اس سے شوگر کا مرض ہو سکتا ہے؟ اچھا دیکھیے، ابھی پچھلے سال امریکن ڈائبٹیز ایسوسی ایشن نے ایک 24 گھنٹے کا ایک شیڈیول بنا کے دیا کہ انسانوں کو اس پہ اگر عمل کر لیں تو شاید ان کو اپنی شوگر، اپنے دل کی بیماریوں سے، بلڈ پریشر کی بیماریوں سے اور کولیسٹرول کی بیماریوں سے بچنے کا اچھا موقع ہے۔ وہ 24 گھنٹے کے شیڈیول میں سب سے ضروری چیز ہے کہ کم سے کم آدھے گھنٹے کے اندر اندر جو ہے نا آپ نے بریک ضرور دینا، یعنی کہ آدھا گھنٹہ بیٹھنے کے بعد، چاہے وہ آپ آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ آپ اپنے اسکول میں بیٹھے ہوئے ہیں یا کہیں آپ کلینک میں بیٹھے ہوئے ہیں،
تو آپ کو کم سے کم آدھے گھنٹے کے بعد 5 سے 10 منٹ کا ایک بریک ضرور دینا ہے جس میں آپ نے چہل قدمی ضرور کرنی ہے آفٹر ایوری 30 منٹس، یعنی کہ آپ کو یہ بریک ضرور دینا ہے. نمبر 2 کہ آپ نے ایکسرسائز کا اپنے اندر روٹین لائف سٹائل میں روٹین بنانا ہے کہ کم سے کم آپ نے 30 منٹس کی ڈیلی برسک واک کرنی ہے، یعنی کہ ناشتے سے پہلے یا رات کے کھانے سے پہلے آدھے گھنٹے کی آپ نے واک کرنی ہے. ایک تو جو کام آپ کر رہے ہیں اس میں آپ نے ہر 30 منٹس کے بعد ایک چھوٹی سی بریک دینی ہے اور اس میں تھوڑی سی موومنٹ آپ نے کرنی ہے. نمبر 1 آپ نے اپنے ڈائٹ میں زیادہ کنٹرول رکھنا ہے. ڈائٹ میں باقی باتیں ہم کریں گے بریک کے بعد. مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے تو بریک سے جب واپس آئیں گے تو ہم اس کو آگے بڑھائیں گے. ویئرس پروگرام میں ورین علی سائی کا جلدی تھا موٹو ایسا سکت رہا ہے. ویلکم بیک ویئرس پروگرام میں ننڈلی سائی کا پوئے دفعہ بیر حاضر آहियूं. असां गुफ़्तगू कयूं पिया अॼु डायबिटीज़ जे हवाले सां, मिठनि पेशाबनि जी बीमारी जे हवाले सां, शुगर जी बीमारी जे हवाले सां. ऐं अॼोके ॾींहुं पूरी दुनिया में 14 नवंबर ते पूरी दुनिया हर साल 14 नवंबर उहो ॾींहुं आहे जंहिंमें पूरी दुनिया में वर्ल्ड डायबिटीज़ डे सेलिब्रेट कयो वेंदो आहे. हुनजो मक़सदु इहो ई हूंदो आहे त डायबिटीज़ जे हवाले सां या शुगर जी बीमारी जे हवाले सां उन्हनि सभिनी दुनिया जे माण्हुनि खे अवेयरनेस ॾियण जी ज़रूरत आहे. छाकाणि त हिन मर्ज़ जी जेका इंसिडेंस आहे उहो वधी रहियो आहे त हिन मर्ज़ खे कहिड़े तरीक़े सां असां पंहिंजी ज़िंदगीअ खां परे रखी सघूं था, इन जी अवेयरनेस ॾियण जे लाइ हिन ॾींहं खे सेलिब्रेट कयो वेंदो आहे. गुफ़्तगू असीं कयूं पिया डॉक्टर सलीम ख़ान सां. डॉक्टर सलीम कंसल्टेंट फिजिशियन ऐं एंडोक्राइनोलॉजिस्ट आहिनि. डॉक्टर साहब हम बात कर रहे थे कि वो जो बदपरहेज़ी है, वो बदपरहेज़ी एक तो आपने बताया कि रूटीन में जो आप काम कर रहे होते हैं उसमें आपने थोड़ी सी ब्रेक देनी है, फिर डाइट आपकी कंट्रोल में होनी चाहिए, एक्सरसाइज आपने लाजमी करार दिया, और क्या क्या चीज़ें हैं कि जिससे हम इस डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं. देखें जो अगर मैं 5-6 चीज़ें जो कि समझता हूँ कि हर मरीज़ को उस पर अमल करना चाहिए. ठीक. नंबर 1 है कि वो अपनी डाइट के अंदर एक मुतवाज़न ग़िज़ा का इस्तेमाल करें, जो कि हम सब जानते हैं कि वो कौन सी ग़िज़ा है जिस पे अमल करके आप शुगर का कंट्रोल या शुगर से बच सकते हैं. इसमें हमारे शामिल हैं बेकरी आइटम्स का इस्तेमाल को अवॉइड करना चाहिए. जो बिरयानी पुलाव है, जूसेस हैं, कोल्ड ड्रिंक्स हैं, या बाहर जो हम बर्गर पिज़्ज़ा का इस्तेमाल चीज़ों को अवॉइड करके हेल्दी डाइट की तरफ का इस्तेमाल किया. दूसरा एक्सरसाइज की हमने बात की. तीसरा अपने डॉक्टर्स के साथ रूटीन चेकअप ज़रूरी है. अगर आपका शुगर का कंट्रोल बेहतर है तो कम से कम 6 महीने में एक दफ़ा दिखाएं, वरना 3 महीने में एक दफ़ा दिखाएं. घर पे शुगर ज़रूर चेक किया कर. अगर शुगर के मरीज़ हैं तो शुगर चेक करके, ताकि इस बात की यकीन दहानी की जा सके कि शुगर कंट्रोल बेहतर है. अगर और नहीं तो कम से कम हफ्ते में 1-2 दफ़ा ज़रूर शुगर चेक करें. इसके साथ साथ अपने रूटीन टेस्ट ज़रूर कराया करें. साल में वो लोग जो 50 साल की उम्र को क्रॉस कर जाते हैं उनको चाहिए कि साल में अपने रूटीन टेस्ट, जिसमें उनके शुगर, कोलेस्ट्रॉल, उनके किडनीज फंक्शन टेस्ट, उनके ब्लड टेस्ट जो कि CBC कंप्लीट टेस्ट होने चाहिए, जिससे हम वक्त पे जो शुगर की कॉम्प्लिकेशंस है, चाहे वो गुर्दा है, चाहे वो आँख है, पैरों का ज़ख्म बन जाना, उन चीज़ों से बचाया जा सके. मैं समझता हूँ कि अगर ये 5-6 चीज़ें ही हमारे मरीज़ इस पे अमल करें तो शायद हम अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ, यानी कि अपनी ज़िंदगी की आगे चलने के मकसद को बेहतर तरीके से गुजार सकते हैं. क्वालिटी ऑफ लाइफ में क्या, आपकी सोशल लाइफ, आपकी साइकोलॉजिकल लाइफ, आपकी पर्सनल लाइफ, ये चीज़ें बेहतर हो सकती हैं. इकोनॉमिकली भी आप सेफ हो सकते हैं, इसलिए कि जब आप दवाओं का इस्तेमाल करेंगे तो ज़ाहिर है आजकल दवाएं भी इतनी महंगी हैं कि जब आप वो दवाएं ख़रीदेंगे तो फिर आपकी इकोनॉमी पे भी असर पड़ेगा, और फिर जिस तरह के हालात हैं तो उसमें फिर आपके लिए ये भी प्रॉब्लम आएगा कि आपकी इकोनॉमी मुतासर होगी. अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि जो डायबिटीज़ है, ये जो शुगर का जो मर्ज़ है, उसके लिए ये कहा जाता है कि ये बाकी अमराज को जन्म देते हैं, तो वो इसकी वजह से कौन से ऐसे अमराज हैं कि जिसको डायबिटीज़ जन्म देती है? अच्छा, जो सबसे बड़ी मैं समझता हूँ सारी तकरीबन जो पेचीदगियाँ हैं शुगर की वजह से होने वाली, वो सारी अपनी वैल्यू रखती है, लेकिन किडनीज़ का डैमेज होना ये एक बहुत बड़ी परेशानी है, क्योंकि अगर गुर्दे खुदा न ख्वास्ता शुगर की वजह से ख़राब होते चले जाएँ तो मरीज़ डायलिसिस पे जा सकते हैं. तो मरीज़ों को सबसे पहले तो ज़रूरी है कि उनका क्रिएटिनिन का टेस्ट साल में 1 दफ़ा ज़रूर होना चाहिए, और एक पेशाब का टेस्ट होता है जो कि बहुत पहले ही आपको बता देता है कि अगर आपका किडनीज पे असर आ रहा होता है, जिसको हम कहते हैं स्पॉट यूरिन फॉर एल्ब्यूमिन टू क्रिएटिनिन रेशो. मैं अक्सर अपने मरीज़ों का ये टेस्ट ज़रूर कराता हूँ साल में या 6 महीने में 1 दफ़ा.
तो इस टेस्ट से हम किडनी के डैमेज से बच सकते हैं। दूसरा है पैरों का मुआयना। शुगर के मरीजों को चाहिए कि अपने पैरों का रोज़ाना कम से कम एक दफ़ा नज़र ज़रूर डाला करें, क्योंकि अक्सर उनके पैरों में एहसास ख़त्म हो जाता है, उनको पता नहीं लगता। अगर उनको चोट लग जाती है, पैरों में अल्सर बन जाए, ज़ख़म बन जाए तो पता नहीं लगता। तीसरा, फालिज का अटैक होने के चांसेस होते हैं, जो कि शुगर के कंट्रोल को बेहतर करके, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल बेहतर करके और कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करके फालिज से बच सकते हैं। चौथे नंबर पे है दिल के अटैक से बच सकते हैं। अगर शुगर के मरीज़ कोलेस्ट्रॉल, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करें शुगर के साथ साथ, तो उनको दिल के अटैक से भी बचाया जा सकता है। इसी तरीके से आँखों का बीनाई जा सकती है। साल में एक दफ़ा आँखों का मुआयना हो और अपने आँखों के डॉक्टर को ज़रूर बताएं कि सिर्फ मेरे चश्मे का साइज़ ना देखें, मेरे पर्दे का मुआयना ज़रूर करें, क्योंकि मुझे शुगर है, ताकि मेरा आँखों की पर्दे में कोई डैमेज, रेटिनोपैथी तो नहीं हो। इसी तरीके से इन जो शुगर के मरीज़ होते हैं उनको चाहिए कि अपने जिगर के ऊपर चर्बी जो डेवलप हो रही है उसके लिए अपना अल्ट्रासाउंड ज़रूर कराएं। वज़न अगर ज़्यादा है तो उसको जिगर पे चर्बी ख़त्म कर सकती है। कॉन्स्टिपेशन, अक्सर कब्ज़ी की शिकायत हो जाती है शुगर के मरीज़ों में, जिसकी वजह से वो समझते हैं कि ये किसी और, लेकिन वो भी शुगर की वजह से होती है, क्योंकि अगर बहुत लंबे 10-15 साल से ज़्यादा का अरसा गुजर जाए तो कब्ज़ियत की अलामात स्टार्ट हो जाती हैं। पेशाब का ज़्यादा आना या पेशाब पे कंट्रोल उनका ख़त्म हो जाता है। तो अगर देखा जाए तो सर के बाल गिरना, नाखूनों का हल्का हो जाना, सर से लेके स्किन का खुश्क हो जाना, सर से लेके पैर तक शुगर आपके हर ऑर्गन सिस्टम, हर सिस्टम को मुतासर कर सकती है। दांतों में गम का स्वेलिंग हो जाना, यानी कि मसूड़ों में सूजन का हो जाना, दांतों का वक्त से पहले गिर जाना या दांतों में कीड़े बन जाना, ये भी वो अलामात हैं जो कि शुगर की वजह से होते हैं। कानों से कम सुनना, कानों से कम सुनने की वजह भी शुगर का हाई होना, यानी कि जब शुगर किसी की बहुत हाई रहती है तो वहाँ जो रगें हैं, नर्व्स हैं, वो डैमेज होना शुरू हो जाती है। पैरों में जलन, सनसनाहट, बेचैनी की तकलीफ होना या सुइयाँ चुभना। तो ये वो सारी चीज़ें, अगर मैं इस पे 1 घंटे तक भी बात करता रहूँ तो शायद कम है। इसीलिए एहतियात वाहिद इलाज है शुगर का। जितना एहतियात किया जाए, बर वक्त हम शुगर को भी कंट्रोल कर सकते हैं, बर वक्त शुगर को ख़त्म भी कर सकते हैं और इसके इलाज को कामयाब भी कर सकते हैं। इससे तो पता चलता है कि शुगर तमाम अमराज की माँ है। बेशक, अगर हम शुगर को कंट्रोल करें तो हम इन तमाम अमराज से बच सकते हैं। अच्छा, फाइनली मैं ये ज़रूर जानना चाहूँगा कि लोग अक्सर ये मिथ है कि जब वो इंसुलिन का इस्तेमाल करते हैं तो वो ये समझते हैं कि जी अब ये आखिरी जो है ना इसका इलाज है, तो ऐसी कोई मिथ है या इंसुलिन इज़ द बेस्ट ट्रीटमेंट फॉर डायबिटीज? अच्छा डॉक्टर साहब, आज जैसे दुनिया भर में, जैसे आपने कहा वर्ल्ड डायबिटीज़ डे में, तो हमने इसी हवाले से आगा खान हॉस्पिटल हैदराबाद में भी वर्ल्ड डायबिटीज़ डे का इनेकाद किया। वहाँ पर भी हम लोगों ने स्पेशली हमने एजुकेटर्स को बिठाया था जो कि लोगों को इंसुलिन के बारे में सही तरीके से आगाही प्रोवाइड कर सकें। डाइटिशियंस थी हमारी, इसी तरीके से फिजियोथेरेपी के लिए हमने लोगों को बिठाया था। अच्छा देखिए, इंसुलिन के हवाले से अगर मैं बात करूं तो ये एक बहुत मिस कॉन्सेप्ट है कि लोग ये समझते हैं कि अगर मैं इंसुलिन पे चला गया तो मैं शायद आखिरी स्टेज पे हूँ। इसी तरीके से लोग ये भी समझते हैं कि अगर मैं गोलियां खा रहा हूँ तो वो मेरे गुर्दे ख़राब कर देगी, मुझे इंसुलिन पे स्टार्ट कर। तो ये दोनों बातें बिल्कुल गलत हैं। देखिए, गुर्दे ख़राब होंगे ना ही इंसुलिन की वजह से, ना गोलियों की वजह ख़राब होते हैं हाई शुगर्स की वजह से। ठीक, अगर कोई डॉक्टर आपको मशवरा दे कि इंसुलिन की ज़रूरत है तो फिर उस पर अमल करना चाहिए, लेकिन इंसुलिन की ज़रूरत उसी वक्त पेश आएगी जब आपका कंट्रोल ना बेहतर हो, परहेज़ आप ना कर रहे हो। अगर आप इंसुलिन लगाने के बावजूद भी परहेज़ नहीं करेंगे तो शुगर तो हाई रहेगी। इसका मतलब ये हुआ कि जो एडवाइस आपका कंसल्टेंट देता है दैट इज़ द बेस्ट एडवाइस। बेशक। थैंक यू वेरी मच, Thank बहुत you. शुक्रिया डॉक्टर सलीम। व्यूअर्स, अॼु की गुफ्तगू असांजी डायबिटीज़ जे हवाले सां हुई ऐं डायबिटीज़ खे कंट्रोल करण जे लाइ सिंपल रुगो इहो आहे त असां पंहिंजी ज़िंदगीअ में जेकी सेडेंटरी लाइफ आहे या आरामदा ज़िंदगी आहे उनखे थोरो ख़तमु करे उन में थोरी तब्दीली आणण जी ज़रूरत आहे ऐं इन करण सां असां पंहिंजी डायबिटीज़ खे पाण खां परे करे सघूं था ऐं डायबिटीज़ परे थी त काफ़ी सारियूं बीमारियूं असां परे करे सघूं था। ईंदड़ प्रोग्राम ताईं इजाज़त।